الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله, أن ينزل الله من فضله علي من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين وَإِذَا قِيلَ لَهُم آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِن قَبْلُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون واذ اخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوه واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يامركم به ايمانكم ان كنتم مؤمنين قل ان كانت لكم الدار الاخره عند الله خالصه من دون الناس فتمنوا الموت فَتَمَنَّوْا الْمَوْتَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. الحمد لله رب العالمين. <applause> والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل

اس سے پہلے ہم یہ بات پڑھ چکے ہیں کہ بنی اسرائیل کو جو اپنی خاندانی برتری پر غیر معمولی اعتماد اور غیر معمولی دعویٰ تھا اور اس کی وجہ سے انہوں نے دینی احکام کو نظر انداز کر دیا تھا اور یہ سمجھا تھا کہ ہم لوگ چونکہ اللہ کے چہیتے ہیں ہم چاہے شریعت موسوی پر عمل کریں یا نہ کریں اور اللہ کی آسمانی جو کتابیں آسمان سے اتری ہیں اللہ کی جانب سے ان کے احکام پر چاہے عمل کریں یا نہ کریں اللہ کی یہاں ہماری جنت کے سوا اور کچھ نہیں ہے جہنم ظاہر اپنوں کے لیے نہیں اپنے چہیتوں کو کون جہنم میں بھیجتا ہے ایسی اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم میں نہیں بھیجے گا تو اس لحاظ سے انہیں پوری شریعت پوری عمری زندگی میں کوتاہیاں ہی کوتاہیاں پیدا کی تھی تو اس تھیں حوالے سےرآ نے ان کے اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے پچھلی چند دو تین آیتوں میں یہ بات رشاد فرمائی کہ دیکھو اللہ نے تم سے احکام پر عمل کرنے کا باقاعدہ وعدہ عہد کیا لیا تھا اور موسا علیہ السلام کے زمانے سے لے کر ہر طور میں تم سے عہد لیا جاتا رہا اور یہ ظاہر احکام تھے اب اگر تمہیں احکام پر عمل نہیں کرنا تھا تو ان باتوں کا عہد کرنے کی کیا ضرورت تھی اس کا مطلب یہ کہ تمہیں پابند ٹھہرایا گیا تھا کہ تمہارے یہ اساسی احکام ہیں ان کی خلاف ورزی تم نہیں کر سکتے اور اس طرح شریعت اسلام شریعت اسلامی میں اور شریعت موسوی میں جو باقی احکام ہیں ان کی تعمیل کرنا بھی تمہارے ضروری ہے لیکن انہوں نے ہمیشہ اس کی مخالفت کی پیش نظر آیت کریمہ میں یہ فرمایا گیا ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو جو تورات دی تھی اور اس میں اللہ نے جو اپنے احکام نازل فرمائے تھے ایسا نہیں ہے کہ وہ صاف و نسیان کی نشانہ بن گئے ہوں اور شکار ہو گئے ہوں اور بعد کے آنے والی نسلوں کو یہ معلوم ہی نہ ہو کہ تورات میں کیا احکام تھے اور اللہ نے ان سے کیا وعدے لیے تھے کہ ایسا نہیں ہے بلکہ پروردگار کا یہ طریقہ رہا ہے کہ اس نے موسیٰ علیہ السلام کو جو کتاب دی اور اس میں جو احکام دیے بعد میں اس کی یاد دہانی کے لیے مسلسل اسے رسول بھیجے یعنی اس کی تائید میں وہ ایسی کتابیں نازل کیں کہ جن کی اصل حیثیت و کتاب کی نہیں تھی لیکن وہ صرف یاد دہانی کی تھی بس عیسیٰ علیہ السلام پر جو کتاب نازل ہوئی حالانکہ بہت بلند مرتبہ کتاب ہے لیکن اس میں بھی روح شریعت کو بیان کیا گیا ہے شریعت کے احکام کو نہیں بیان کیا گیا بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ عیسائیوں کو بھی اس موسیٰ علیہ السلام کی طور کی طورات پر عمل کرنا ہوگا تو اسی کہا گیا کہ ہم نے تو بار بار کی یاد دہانی کے لیے پیغمبر بھیجے اور انہیں آ کر اس کی تاکید کی ان پر وہی اترتی رہی تو اس کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا ہے کہ ولقت آتئینہ موسل کتاب و وقفینام امباد ہی کہ ہم نے موسا علیہ السلام کو کتاب دی اور پھر اس کے بعد یک بعد دیگرے ہم نے رسول بھیجے و آتئینہ سب نمر یمل بیناتی ویدنا بروف القدس اور پھر اسی سلسلے میں جو آخری رسول ہیں بنی اسرائیل کے ان کا ذکر فرمایا کہ ہم نے عیسیٰ ابن مریم کو واضح دلائل دیے واضح موجزات دیے وَأَيَّدْنَاهُ روح القدس اور اس کی ہم نے تائید روح القدس سے کی ان باتوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ دیکھا ہم نے حضرت داود علیہ السلام کو بھیجا سلمہ علیہ السلام کو بھیجا اس کے بعد مختلف انبیاء کرام آتے رہے اور وہ سب اس بات کی یاد دہانی کا کراتے رہے کہ تمہیں اللہ کے احکام پر عمل کرنا ہے اور اس کا مرکز اور مقصد کیا وہ کتاب تورات ہے اور اسی سلسلے میں سب سے آخر میں جو بنی اسرائیل کے شب رسول ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام آئے اور وہ تو ایسے حیرت انگیز طریقے سے آئے کہ ان کا وجود بھی ایک مورزہ تھا یعنی وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے اور پھر مورزانہ شان کے ساتھ انہوں نے ابھی ایک آدھ دن کی عمر تھی کہ انہوں نے اپنے اپنی ماں کی عفت ماں کی گواہی دی کہ جب لوگوں نے ان کی تو انگلیاں اٹھائیں کہ اے ہارون کی بہن تمہارے بھائی تو اور تمہارے باپ تو بہت نیک لوگ تھے یہ تم نے کیا کیا ہے اور اس بچے کو کہاں سے اٹھائے لائی ہو تو یقیناً جب تمہاری شادی نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بچہ کسی کسی گناہ کا نتیجہ ہے تو وہ تو چپ رہی ہیں لیکن بچہ ایک آدھ دن کا اور زیادہ دو دن کا ہوگا جو ان کے ان کی باہوں میں کھیل رہا تھا اس نے گواہی دی کہ میں اللہ کا بندہ ہوں مجھے اللہ نے رسول بنایا ہے مجھ پر کتاب اتاری ہے اور میں یعنی اپنی کو صفات بیان کی اور ان کا ایک طرح سے فت مابی کا اعلان کیا کہ میری والدہ پر انگلیاں مت اٹھاؤ ان کا اس سلسلے میں کوئی گناہ نہیں ہے میرا جو وجود بغیر باپ کی ہے تو یہ سراسر ایک معجہ ہے اس طرح پہ ان کا بچپن میں بولنا اور اپنے ماں کے حق میں گواہی دینا یہ بطور تو خود ایک معاوضہ تھا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو مزید مورزات جب انہیں نبوت کا دعویٰ کیا اور نبوت کا کام شروع کیا تو اس وقت بھی ان کو ایسے ایسے مور زاد دیے کہ جو عام طور پر جن مورزات سے امتوں کا واسطہ نہیں رہتا کہ مثلا ان کے اللہ نے ان کو ان کے ہاتھ میں ایسی شفا بخشی وہ کسی کوڑی بھی اگر ہاتھ پھیرتے تھے تو وہ شفایاب ہو جاتا تھا کسی اندھے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرتے تو اندھا بینا ہو جاتا تھا بعض دفعہ ان کے ہاتھوں سے قم پہ اللہ کہنے سے اور اللہ اور ان کی دعا سے اللہ تعالیٰ نے بعض بعض مردوں کو زندہ فرمایا یعنی ان کی حیرت انگیز مورزات لوگوں نے دیکھے اور یہ بھی قرآن کریم میں ہے کہ جب لوگ ان کے پاس آتے تھے تو وہ ان کو بتا دیتے تھے کہ راتوں میں کیا کھایا تھا کیا تم جمع کر کے آئے ہو اور کیا لے کے آئے ہو تو کہا یہ اس طرح کے واضح مورزات ان کو دیے اور ان مورزات کے دینے کا مطلب یہ تھا کہ لوگ ان کی پہچان میں غلطی نہ کریں اب وہ اگر کتاب کی گواہی دیتے ہیں اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی تاکید کر رہے ہیں اور اسی طرح وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیش گوئی واضح پیش گوئیاں دیکھ کرتے ہیں اور واضح ایک ایک پیش گوئی کا ذکر تو قرآن کریم میں بھی ہے کہ انہوں نے فرمایا انی مبشرم بے رسول انیاتی ممبات احمد میں تو بشارت دینے والا بن کے آیا ہوں اور اس رسول کی جو میرے بعد آئے گا اور اس کا نام احمد ہوگا تو یہ ان کے واضح مور تھے اب ان مور کو دیکھ کر کوئی گیا گزرا آدمی بھی ان کے و... ان کی نبوت سے اور جن باتوں گواہی دیتے اس کا انکار نہیں کر سکتا تھا اور پھر اللہ نے جو کچھ ان نے کیا نا جو مور ذاتوں نے دکھائے اس کی تائید روح القدس سے کی اس کا ذکر اصل میں اس لیے آیا ہے کہ روح القدس یوں تو ہر پیغمبر کے ساتھ ہوتا ہے اور مراد سے جبریل علیہ السلام ہیں کہ وہ ان کی حفاظت کرتے ہیں ان کی تائید نصرت سے ہمیشہ ان کے سے ان سے مور ذات کا صدور ہوتا ہے یہ اللہ کا قانون ہے اللہ کا ایک طریقہ ہے یہاں بطور خاص ان کا ذکر اس لیے کیا گیا ہے کہ جب ان کے ہاتھ سے کوڑی ٹھیک ہوئے مردہ زندہ ہوئے اور اندھے بینا ہوئے تو جو فریسی تھے انہوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ اصل میں ان کا تعلق ارواح خبیصہ سے ہے جنات سے ہے اور ان کی مدد سے اور جن کا سردار حسن عباس بول ہے اس کی مدد سے یہ سارے کارنامے انجام دے رہے ہیں ان کا ذاتی طور پر کوئی کمال نہیں ہے بلکہ اصلاً تو ان کے اثرات کام کر رہے ہیں اس, کے جو اس پر توجہ دلانے کے لیے اور اس کی غلطی کا اضالہ کرنے کے لیے فرمایا کہ ہم نے روح القدس سے ان کی تائی کی تھی کسی روح کسی خبیص روح سے ان کا تعلق نہیں تھا نہ ان کا کسی جن سے تعلق تھا ان کے ہاتھوں سے جو کچھ ظاہر ہوتا تھا وہ تو اللہ کے حکم سے اور روح القدس کی تائید سے ہوتا تھا اور مزید فرمایا افاک اللہ جا کم رسولم بمالا تہوا مست... انفسکم انفسکم کہ تم ایک بات بتاؤ کہ تمہارا تو پوری پوری تاریخ میں صدیوں کی تاریخ میں یہ طریقہ رہا اور یہ رویہ رہا تمہارا کہ جب بھی تمہارے پاس کوئی رسول آیا اس چیز کو لے کر جو تمہارے نفس نہیں چاہتے یعنی تمہاری خواہشات اس کی تابع ہونے کی تیار نہیں ہیں تمہارے مفادات کی حوث ان کو قبول کرنے کی تیار نہیں ہے جب بھی کبھی ایسا کوئی حکم اترا ہے اور پیغمبر ایسے احکام لے کے آیا ہے تو تم نے ہمیشہ یہ رویہ اختیار کیا کہ اس تم تم نے تکبر کیا یعنی تم نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا حتیٰ کہ اس تکبر کا اظہار کی شکل اس سے بھی زیادہ مکرو تھی فرمایا میں کا ضبط و فریقاً تختلون یعنی مختلف امبیا آئے اور بڑی تعداد میں بھی آئے کہا ان میں اس کا ان کا حال یہ تھا کہ ان کے میں سے ایک گروہ کی تم نے تقسیب کی ان کو کہا تم جھوٹے ہو ہم تمہاری بات ماننے کو تیار نہیں اور جنہوں جن نے اپنی بات پر اصرار کیا اور تمہیں بار بار سمجھانے کی کوشش کی ان کے بارے میں تمہارا رویہ یہ رہا کہ فریقاً تقتلون تم ان میں سے ایک فریق کو قتل کرتے رہے اب اگر تم واقعتاً اللہ کے دین کے فرما بردار ہوتے اس کے اس کے اس کا اتباع کرنے والے ہوتے اور صرف اسی سے تعلق ہوتا ان کا تو یہ کیسے ممکن تھا کہ جب اسی کی دعوت لے کر اسی کے احکام لے کر نبی آتے رہے تو تم ان کی تقسیب بھی کرتے رہے بلکہ ان میں سے بعض کو تو تم نے قتل کرنے کی بھی جسارت کر دی اب ظاہر ہے کہ جو جس کے اندر تھوڑی سی برمک ہوتی ہے ایمان کی اور جس کے اندر تھوڑا سا بھی ڈر ہوتا ہے اپنے اللہ کا اور جس کے اندر تھوڑا تھوڑی سی بھی محبت ہوگی انبیاء کرام کی وہ یہ حرکت کبھی نہیں کر سکتا تو اول دن تو تقسیب کرنے کی ہمت نہیں کر سکتا وہ چلے جائے کہ وہ اتنا مشتعل ہو جائے اور اس قدر بہیمیت پر اترائے کہ وہ سرے سے پیغمبر کو قتل ہی کار ڈالے لیکن میں اس سے پہلے ہی بتا چکا ہوں کسی کسی نشست میں کہ ان کا رویہ یہ رہا ہے کہ واقعاً اللہ کے نبی ان کے ہاتھوں قتل ہوئے ہیں اور بخت نصر کی موجودگی میں خود ان کے بڑوں نے اعتراف کیا تھا کہ یہ ہماری جو یہ نشان ہے یہ اصل میں اس جگہ کا ہے کہ جس پر ہم نے حضرت زکریہ علیہ السلام کو آرے سے در لخت کیا تھا تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کا رویہ اہل حق کے ساتھ کیا کیا رہا تو ان کی انہی کرتوتوں کا نتیجہ یہ تھا کہ اللہ نے ان پر لانت فرمائی اور ان کے دلوں پر مہر کر دی اب اگر ان سے کو بات کہی جاتی ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرض کریں کہ اللہ کے دین کی دعوت دیتے ہیں یا قرآن کی ان کو سنایا جاتا ہے تو وہ عجیب جواب دیتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بات اصل میں یہ ہے کہ تم یہ کہتے ہو کہ دیکھو اتنی معقول بات کو تم مانتے کیوں نہیں ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تم ایمان کیوں نہیں لاتے جب کہ تم خود یہ کہتے ہو کہ تمہاری کتابوں میں ان کے بارے پیش پیشگوئی موجود ہے ان کی علامات موجود ہیں ان کے خوریہ تک کا ذکر ہے ان کے ان،, ان کے وطن کا نام تک آیا ہے یہ سب اور پھر یہ ہے کہ انجیل نے تو باقاعدہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تک لے ڈالا اور یہ کہا کہ حضیثہ علیہ السلام کہا میں تو ان کا ان کے لیے مبشر بن کے آیا ہوں اتنی باتوں کے بعد بھی تم اگر پر ایمان نہیں لاتے ہو تو یہ تو کوئی معقولیت کی بات نہیں ہر آدمی سمجھے گا تو بالکل پاگل ہو گئے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے بات اصل میں یہ ہے کہ تم جو باتیں کہتے ہو نا اس کے لیے وہ ہمارے دلوں میں اترتی نہیں ہے ہمارے دل کو قبول ہی نہیں کرتے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا کوئی قصور نہیں اصل تو ہمارے ہمارے دل اس طرح کے ہو گئے ہیں اور اللہ نے یا تو ان کا کہنا یہ تھا کہ اتنے پاکیزہ بنا ڈالے ہیں کہ تمہاری غلط باتیں اس میں اترتی نہیں اور یا ان کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ تم جن باتوں کا دعویٰ کرتے ہو اور جس طرح کرتے ہو تمہارا پیغمبر جن باتوں کا دعویٰ کر رہا ہے بات یہ ہے کہ وہ اتنی ہمارے ہمارے اپنے معیار سے گری ہوئی ہیں کہ ہمارے دل ایسی باتوں کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے تو یہ دیکھیے قرآن الفاظ یہ ہیں کالو قلوبنا غلف انہوں نے کہا کہ ہمارے دل تو بالکل بند ہیں یعنی ان کو ان پر تو پردہ جرا دیا گیا ہے اور ان پر یہ باتیں ان کے اس کے اندر اترتی ہی نہیں ہیں ہم ان باتوں کو سمجھ نہیں پاتے جب ان باتوں کو قبول ہم قبول ہی نہیں کرتے یعنی جیسے صحت مند میدہ مکھی کو قبول نہیں کرتا اور یا اگر میدہ بگڑ جائے اور منہ کا ذائقہ بگڑ جائے تو اس کو شہد بھی دو تو اس کا کڑوا معلوم ہوتا اس کا مطلب ہی یا تو خرابی ہمارے اندر ہے کہ ہمارا منہ کا مزہ بگڑ چکا اور یا یہ کہ واقعی ہم اتنے بڑے پیمانے پر ہم हمار... یعنی ہمارا اتنی قطب بڑی قطر و منزلت ہے کہ اس میں تمہاری باتیں کسی طرح اترنے کا نام نہیں لیتی تو گویا وہ تو غلافوں میں ہے وہ تو بند ہے بالکل تو اللہ فرماتا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے بات اصل میں یہ ہے کہ بلانہ اللہ بفرحم کہ اللہ نے ان کے کفر کے سبب سے ان پر لانت کی ہے جب اللہ تعالیٰ کسی پر لانت کر دیتا ہے نا تو پھر اس کا دل سوچنے سمجھنے سے معاوق ہو کے رہ جاتا ہے یعنی بالکل جیسے ایک ہاتھ مفلوج ہو جائے تو وہ ظاہر کسی چیز کو پکڑ نہیں سکتا ایک ٹانگ مفلوج ہو جائے تو وہ چل نہیں سکتی جس میں اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا اسی طرح جب دل و دماغ مفلوج ہو کے رہ جائیں اور اللہ ان پر لانت کر دے اور بند ہو جائیں وہ تو وہ ان کو ہزار نصیحتیں کی جائیں وہ چونکہ اس نصیحت قبول کرنے کی استعداد سے ہی محروم کر دیے گئے ہیں تو اب ظاہر ہے ان کو یہ نصیحت کرنا یا نہ کرنا دونوں برابر ہیں تو اللہ نے ان کے کفر کے سبب ان پر لانت کی ہے فقری لما یو اور اسی کا نتیجہ یہ کہ بہت کم ہے وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں تمہاری اکثریت قطعی اکثریت ایمان لانے کی تیار نہیں ان میں سے جن لوگوں نے اپنے آپ کو بچایا اور ان پر لانت نہیں ہوئی تو وہ تو ایمان لاتے ہیں ورنہ دوسرے لوگ ایمان سے محروم رہتے اگلے ولما جا کتاب من عند اللہ مصدق الماں باہم بکان قبر آلین کفرو فلم فلاں اللہ کا فری اس میں جو بات ارشاد فرمائی گئی ہے تو واقعی حیران کن ہے اور یعنی ایک ایسی قوم جو صدیوں سے حامل دعوت امت رہی ہے جن پر اللہ کی کتابیں اترتی رہی ہیں اللہ کے رسولوں کو انہیں دیکھا ہے ان کی صحبتیں اٹھائی ہیں اس کے باوجود ان کی سوچ کا عالم یہ ہے اور ان کا رویہ یہ ہے کہ جو کسی طرح بھی قابل قبول نہیں ہو سکتا کسی بھی معقول آدمی کے لیے کہا بجمہ جا کتاب میں نَط اللہ مسکما جب بھی جب بھی ان کے پاس مثلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشیف لائے ہیں کہا اب جب کہ ان کے پاس کتاب آ گئی ہے اللہ کی جانب سے اور وہ کتاب ایسی آئی ہے جو تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی جو ان کے پاس ہے یعنی جو پیش ان کتابوں میں پیشگوئیاں موجود ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ اس کا مستاق بن کر آئے ہیں وہ بالکل اسے ویسے ہی ہیں جیسے ان کتابوں میں ذکر ہے جیسا حریہ بیان کیا گیا ہے جو کچھ ان کی دعوت کے بارے میں کہا گیا ہے جو کچھ ان کے قرآن کریم کی صفات بیان کی گئی ہیں ان میں سے کوئی فرق ہی نہیں ہے تو وہ گویا وہ تو قدم قدم پر اس کی تصدیق کر رہے ہیں اس کے باوجود جب ان کے پاس یہ کتاب آ گئی تو ان کا حال یہ اور پھر یہ ہے ہاں مزید یہ تھا کہ جب تک یہ کتاب نہیں آئی تھی رسول تشریف نہیں لائے تھے اور کتاب تو زیادہ ظاہر ہے اس وقت آتی ہے نا جب رسول کوئی رسول آتا ہے اس پر کتاب اترتی ہے دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے تو کہا جب کتاب نہیں آئی یا رسول نہیں آئے تو ان کا حال یہ تھا کہ یہ اوس و خزرت سے یہود کے تینوں قبیلوں میں سے کوئی قبیلہ اگر لڑتا کبھی ان کے اختلافات ہوتے تو ہمیشہ ان کو وہ یہ یہ کہہ کر ڈرایا کرتے تھے کہ دیکھو اب تو تم ہمارے ساتھ ٹھیک زیادتی کر رہے ہو لیکن وہ وقت دور نہیں ہے جب اللہ کا نبی آئے گا اللہ کا رسول آئے گا تو ہم اس پر ایمان لائیں گے پھر اس کے ساتھ مل کر جب اس کو بہت فوجیں تیار کر لے گا اور بڑی قوت پا لے گا تو پھر ہم تم پر حملہ کر کے تم سے انتقام لیں گے ان تمام زیادتیوں کا جو تم ہم پر کرتے رہے ہو کا اس حد تک یقین تھا ان کا اور یہی وجہ ہے کہ جب اقبا کے مقام پر جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی ہے انصار انصار میں سے چند لوگ یعنی مدینے کے رہنے والے کہتانی عربوں میں سے چند لوگوں کی تو انہوں نے جب حضور کی باتیں سنی اور انہوں نے کہا کہ حضور نبوت کا دعویٰ کر رہے ہیں تو انہوں نے ایک دوسرے کو یہ مشورہ دیا کہ دیکھو آگے بڑھ کر تم اللہ کے اس رسول کا دامن تھام لو ورنہ دیکھو جب یہود کو خبر ہو گئی نا وہ تو پہلے ہمیں ڈراتے رہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائیں گے ان کے ساتھ مل کر تمہیں سزائیں دیں گے تو کہا ایسا نہ ہو کہ وہ سبقت کر جائیں تم میں ایمان لانے میں یعنی ان کو اس حد تک یقین تھا کہ وہ اہل علم لوگ ہیں اور وہ تو پہلے ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ وہ رسول آئے گا اور ایسا ہوگا اور ایسا ہوگا تو وہ یقیناً ایمان لانے میں ہم سے سبقت کریں گے لیکن اب ان کا حال یہ ہے کہ جب اللہ کی کتاب ان کے پاس آ گئی اور وہ اس سے پہلے فتح کی دعائیں کیا کرتے تھے اس کا نام لے لے کر بکانو من قبر اللذین کفروا اس سے پہلے وہ فتح فتح مانگا کرتے تھے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے کفر کیا فلما جا احما عرف کفرو تو جب وہ رسول ان کے پاس آ گئے اور انہوں نے ان کو پہچان بھی لیا عجیب بات یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ اس کو پہچان نہ سکے ہوں ان کا حال یہ ہے کہ جب انہیں دیکھا کہ یہ تو بالکل وہی ہے کہ جیسے ہماری کتابوں میں ان کی جو علامتیں بیان کی گئی ہیں اور اس وہی دعوت دیتے ہیں جو ہماری کتابوں میں دی گئی ہے بنیادی عقائد وہی ہیں جو ہماری کتابوں میں بیان کیے گئے ہیں تو انہوں نے جب دیکھا کہ یہ واقعی یہ رسول ان رسولوں سے ہٹے ہوئے تو نہیں بلکہ بالکل اسی یعنی انہی کی تصویر ہے بلکہ اتنا ہی ہے کہ شان اور مرتبے میں ان سے بہت بڑھ کر ہیں تو کہا جب وہ آئے تشریف لے آئے تو انہوں نے باقاعدہ ان کو پہچان بھی لیا ان کی علامتیں دیکھ کر لیکن اس کے باوجود کا فاروبی انہوں نے اس, اس سے انکار کیا یعنی حضور کی دعوت کو ماننے سے پھر بھی ان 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 انکار کر دیا اور کفر کا رویہ اختیار کیا حالانکہ وہ حضور کو پہچان چکے اور حتیٰ کہ حضور کے صحابہ تو کو پہچان چکے اس ان کی علامتیں بھی تو موجود تھی لیکن اس کے پہچاننے کے باوجود بھی اس دعوت کو ماننے سے انکار کرتے رہے تو فرمایا فلاں اللہ علیہ پہلے بھی اللہ نے لانت فرمائی ہے اب اللہ کی لانت ہو ایسے کافروں پر کہ, کہ وہ باوجود اس کے کہ وہ اس سے پہلے یقین رکھتے تھے کہ ایسا رسول آنے والا ہے اور جب وہ آ چکا اور اس کو پہچان لیا تو تب بھی اس کا انکار کرتے رہے اب ظاہر ہے کہ یہ لوگ اگر لانت کے مستحق نہیں ہوگے تو اور کیا ہوگا حدیشری میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زوجہ محترمہ جو قبیلہ بر نظیر کے سردار کی بیٹی تھیں اور جو خیبر کے بعد جن سے حضور کا نکاح ہوا تھا انہوں نے ایک موقع پر بتایا کہ جب حضور مدینہ طیبہ تشیور لائے ہیں تو میرے چچا اور میرے والد وہ سارا دن حضور کی خدمت میں رہے شام کو جب لوٹ کے گھر گئے تو میرے چچا نے میرے باپ سے پوچھا کہ بھائی ہم دونوں وہاں رہے ہیں تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ وہی آنے والا رسول ہے یا غلط آدمی انہوں نے کہا نہیں یہ ہے تو وہی جو ہماری کتابوں میں جس کا ذکر ہے انہوں نے کہا پھر آپ کا کیا فیصلہ اور کیا خیال ہے آپ کا کہ انکل کا خیال کیا ہے میں جب تک میری جان میں جان ہے اور میرے دم میں دم ہے میں اس رسول کی بات چلنے نہیں دوں گا اور ہر قدم پر اس کو ناکام کرنے کی کوشش کروں گا یعنی اندازہ کریں کہ انہوں نے پہلے خود اعتراف کیا کہ ہاں یہ وہی رسول ہے اس کا مطلب انہوں نے پہچان لیا کہ واقعی علامات دیکھ کر تماساف معلوم ہوتا کہ یہ اللہ کے رسول وہی ہے لیکن ماننے سے صاف انکار کر دیا یہاں اسی کا ذکر کیا گیا ہے اور اس کے بعد فرمایا کہ ایسے لوگوں پر اللہ کی لانت ہے اسی سلسلے کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے فرمایا کہ بے سمجھ ترو بھی انفسہم ان یکفروا بما انزل اللہ بغجن ان ینظر اللہ من فضل ہی علا من یشاء من عباد یہاں اشتراہ کا معنی اصل میں ترجیح دینا ہے مبادلہ کرنا یعنی دو ایک دو آدمی جب آپس میں کسی, کسی ایک چیز کا کی خرید و فروخت کرتے ہیں ایک بیجتا ہے دوسرا خریدتا ہے تو اصل میں جس چیز کو خرید خریدنے والا خرید رہا ہے وہ اصل میں اپنے پیسوں پر اس چیز کو ترجیح دے رہا ہے اور جو آدمی اپنی چیز کو بیچتا ہے وہ اصل میں چیز پر ان پیسوں کو ترجیح دے رہا ہے جو اس کے بدلے میں وہ لے رہا ہے اس لحاظ سے دونوں کا مال ایک دوسرے سے پتلا جاتا ہے لیکن ہر ایک کو وہ ملتا ہے جس کو وہ ترجیح دیتا ہے تو اس لحاظ سے اس کا مانا ترجیح دینا ہوتا ہے تو مشترو بھی ہی الفسا ہوں کس قدر بری ہے وہ چیز جس کے بدلے میں انہوں نے بیچا ہے اس کے بدلے میں اپنے نفسوں کو یعنی انہوں نے جو چیز بیچی ہے اور اس کے بدلے میں اپنی جانے دی یعنی اپنی جانوں کے بدلے میں وہ چیز بیچ ڈالی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ کس قدر بری چیز ہے اور اس کا باہن... یعنی وہ کیا ہے وہ ہے کفر یعنی ایمان کے بدلے میں کفر اختیار کیا اور اس کے نتیجے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہیں اپنی جانے تک گویا اس کے بدلے میں دے ڈالی اب زہر جہنم میں جلیں گے تو کہا یہ انہوں نے اس لیے کیا ہے اور اس کا دلیل ان کے پاس یہ ہے کہ یکفرو بیمار اللّہ بخن اللہ من فضل علام نے کہا کہ دیکھیے یہ نبوت تو ہمیشہ آتی رہی ہے بنی اسرائیل میں اب اچانک بنی اسماعیل میں ایک رسول آگئے ہے ہم اس کو کیسے تسلیم کر لیں اس کا دو مطلب اس کے دو مطلب ہیں ایک تو یہ کہ وہ سمجھتے بنی اسرائیل کے سوا کوئی دوسرا خاندان نبوت کا کے قابل نہیں ہے حالانکہ یہ دیکھنا اللہ کا کام ہے ان کا کام نہیں ہے کہ یہ اعزاز کس کو دیا جائے اور کس کو نہ دیا جائے اور دوسری یہ بات کہ اگر اللہ کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ بنی اسرائیل کی بجائے بنی اسرائیل میں نبی بھیجے تو یہ اس کا فیصلہ ہے نا اور کیا یہ لوگ اپنی مرضی کو اس پر مسلط کر سکتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے فیصلے بھی کیا ان لوگوں کے مشورے سے ہوتے ہیں اور کیا اس کے فیصلے ان کے مشورے کے محتاج ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے نہ تو اللہ کے اختیار کی حدود کو جانا اور نہ یہ سمجھا کہ اللہ کی مخلوق میں اسے ترجیح دینا یہ بھی اللہ ہی کا کام ہے کسی اور کا نہیں تو کہا دیکھو انہوں نے غلطیوں پر غلطیاں کی اس لحاظ سے اللہ نے ان پر لانت بھی فرمائی تو کہتا ہے کہ قدر بری چیز ہے جس کے بدلے میں نے اپنی جانوں کو بے ہی ڈالا یا اپنے یعنی جس چیز کو ترجیح دی ہے اپنی جانوں پر اور وہ کیا ہے وہ ہے کفر ہے جو ایمان پر انہوں نے ترجیح دی اس کو اور اس کی بنیاد یہ بنائی کہ چونکہ بنی عیسائی کے علاوہ بنی اسماعیل میں سے آگیا ہے رسول اور حالانکہ اس کو اللہ نے اپنی مرضی سے اس میں رسالت بدلی ہے کیا بنی اسرائیل میں نہیں بنی اسماعیل میں رسول ہوگا تو یہ گویا اللہ کے اختیار کو چیلنج کرنے کے مترادف ہے تو جو شخص ایسا کرے گا وہ یقین اللہ کے غزب کا مستحق ہوگا اس لیے فرما فبا بے غزب تو یہ پھر لوٹے غضب بالائے غزب لے کر یعنی غضب بالائے غضب یہ ہوتا ہے کہ دورہ غزب لے کے وہ لوٹے اللہ کا غضب ان پر برسا کہ انہوں نے ایک تو اللہ کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیا گویا ایمان کے بجائے کفر اختیار کیا اور دوسرا یہ جو کہا کہ وہ غضب بالائے غضب لائے تو اس کی اس کا مطلب اصل میں یہ ہے کہ اس سے پہلے ان پر اہتمام حجت کیا عیسیٰ علیہ السلام کو بھیج کر اور عیسیٰ علیہ السلام ایسے مورزات کے ساتھ تشریف لائے کہ جن کو دیکھتے ہوئے جیسے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کوئی معقول آدمی اس کا انکار نہیں کر سکتا کہ وہ واقعی اللہ کے رسول ہیں اسی کے ایسی ہر انگیز باتیں اور کہیں کبھی کسی کے بارے میں سوچی بھی نہیں جا سکتی یعنی ایک آدمی غلط ہے وہ بغیر باپ کے پیدا ہوا اور یہ بات ثابت ہو گئی کہ اس کی ماں تو صدیقہ تھیں اور وہ واقعی بغیر باپ کے پیدا ہوا تو میں اللہ کی قدرت سے اور پھر وہ بچپن میں ہی ایک دو دن کی عمر میں بولنا شروع کر دیے اس نے اپنی نبوت کا اعلان تک کر ڈالا اور بعد میں جو اس کے ہاتھوں سے مرجہ ظاہر ہوئے ان میں سے ہر بات اس قابل ہے کہ وہ آدمی کو مجبور کرتی ہے کہ اللہ کے اس رسول کو تسلیم کیا جائے تو اس پر اللہ نے اتمام حجت کیا ان پر کہ دیکھو میں آخری رسول جو بھیج رہا ہوں بنی اسرائیل میں وہ اتنا بڑا ہے اور اتنا عظیم ہے کہ جس بات کی وہ دعوت دے رہا ہے تو اس کا انکار نہیں کر سکتے دوسرا اللہ نے اتمام حجت کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اور وہ اتمام حجت ان معنوں میں ہے کہ وہ بالکل ان علامتوں اور ان پیش کا مستاق بن کے آئے ہیں جو ان کی کتابوں میں پہلے سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور قرآن کریم کے بارے میں موجود ہیں اب جن جس قوم نے ان دو باتوں کا انکار کیا دو دفعہ ان پر اتمام حجت ہوا اور دونوں دفعہ وہ ناکام ہوئے اس میں اب یعنی ایمان لانے کے بجائے انہیں کفر کا راستہ اختیار کیا تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ پہلا غضب تو ان پر ہوا عیسی علیہ السلام سے کیا انکار کر کے اور جو کچھ ان نے کہا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس کا انکار کر کے اور دوسرا غضب ان پر ہوا خود نبی اکریم صلی اللہ مدری فعری کے بعد ایمان ایمان نہ لا کر اسے فرمایا کہ یہ غضب بالائے غضب لے کر لوٹے وللکافرین عذاب مہین اور ایسے کافروں کے لیے تو واقعی رسوا کرنے والا عذاب ہے اور اللہ نے واقعی ان تینوں قبیلوں کو جس سے رسوا کیا کہ بنو قائنقاہ کو وہاں سے ذلیل کر کے نکالا گیا انہیں نے نجران میں جا کر پناہ لی بنی نذیر کو یہاں سے نکالا گیا وہ ظاہرہ وہ بھی ذلیل ہو کر نکلے اور انہیں جا کر پناہ لی خیبر میں اور تیسرا قبیلہ بنی قرائضہ ان کو مزید ذلیل ہونا پڑا اور ان کے مرد سارے قتل کر دیے گئے

آزارِ لنگ کا بھی ذکر کیا گیا ایسے ان کے عذروں کا جس کی کوئی اور چھوڑ ہی نہیں ہے جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے یا کہا گیا ان سے آمنو بیمان اللہ کے جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے قرآن کی شکل میں اس پر ایمان لاؤ قَالُوا نُومِنُ بِمَا اُنزِلَ عَلَيْنَا تو کہنے لگے کہ ہم ایمان لائیں گے اس پر جو ہم پر نازل کیا گیا وَيَكْفُ اور کفر کریں گے اس سے جو اس سے اس کے علاوہ نازل کیا گیا اب اندازہ فرمائیں کہ ایک مومن کے لیے جو چیز قابل قبول اور قابل اتباع ہو سکتی ہے اور جس پر اس کو ایمان لانا ضروری ہے وہ صرف منزل من اللہ ہونی چاہیے یعنی اللہ کی جانب سے نازل شدہ ہو اس اس سے اس کوئی تعلق نہیں ہے کہ وہ نازل ہوں وہ چیز نازل ہوئی ہے کس پیغمبر پر جن لوگوں کے سامنے اللہ کا دین پیش کیا جا رہا ہے کہ جس پیغمبر کو وہ مانتے ہیں اس پر نازل ہوئی ہے یا جو نبی آخر زمان تشریف لائے ہیں ان پر نازل ہوئی ہے لیکن انہوں نے صاف یہ کہا کہ آپ ہم سے یہ کہتے ہیں نا کہ آپ ہم اس دین کو مان لیں حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ اس دین میں وہی باتیں کہی گئی ہیں جو تورات میں کہی جاتی رہی ہیں لیکن اس کے باوجود ہم اس کو اس لیے نہیں مانیں گے کہ ہم یہ بات بڑے حتمی انداز میں سمجھتے ہیں کہ نبوت صرف بنی عیسائیل کا حق ہے بنی عیسائی کے علاوہ کسی اور خاندان میں یہ نبوت نہیں جا سکتی اس لیے بنی اسماعیل میں اگر ایک رسول اٹھایا گیا بقول تمہارے تو ہم اس کو ماننے کے بالکل تیار نہیں ہیں ہم تو اس رسول کو مانیں گے جو ہمارے اندر سے ہوگا اور جو چیز اس پر نازل ہوگی اس پر ایمان لایا جائے گا اور اس رسول کا ہم انکار کریں گے جو اس کے علاوہ کسی قبیلے سے آئے گا اور جو کچھ اس پر نازل کیا جائے گا اس کا بھی انکار کریں گے وہ الحق و مصدقل محکم <كُم> حالانکہ جو کوئی نبی کریم صلی اللہ سب نازل کیا گیا ہے وہ بالکل حق ہے صحیح ہے مصدق مامہ <كُم> ماہوں اور وہ تصدیق کر رہا ہے ان, ان ان حقائق کی جو آپ کے پاس ہیں یا آپ کی جو ان کتابوں کی جو آپ کے پاس ہیں یعنی آپ کی کتابوں میں جن پیشگوئیوں کا ذکر کیا گیا ہے دیکھ لو حضور اس کے مستاق ہو کہہ رہے ہیں اور جن باتوں کا ذکر کیا گیا وہی باتیں آپ پر نازل کی گئی ہیں ان کے عقائد آپ کے عقائد سے بالکل مختلف نہیں ہیں اس سے اندازہ کرو کہ ایک حق جو نازل ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو محض اس لیے انکار کر رہے ہیں اس کو قبول کرنے سے کہ وہ بنی اسماعیل میں ایک بنی اسماعیل سے اٹھنے والے پیغمبر پر نازل کیا گیا ہے کل فرم تختلو نام بیا اللہ قبل ان کو یہ ایک الزامی جواب ہے اور اس کی کاٹ بڑی گہری ہے فرمایا گیا اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ بنی اسرائیل میں آنے والا ہر رسول وہ تو ہے سچا اس کے علاوہ کہیں رسول آئے گا تو ہم اس کو بالکل نہیں مانیں گے تو پھر ایک بات بتاؤ کہ خود بنی اسرائیل میں سے آنے والے رسولوں کو تم قتل کیوں، قتل کیوں کرتے رہے فَرِمَ تَقْتُلُونَ نام اللَّهِ اللہ قبل تم کیوں قتل کرتے رہے ہو اللہ کے نبیوں کو جو اس سے پہلے آئے یعنی کتنے ایسے رسول ہیں جو کتنے ایسے نبی ہیں جو بنی اسرائیل میں سے آئے اور تم نے ان کو قتل کر ڈالا یعنی تم نے شروع میں ان کی تقزیب کی جب انہیں وہ پھر بھی اپنی دعوت دینے سے باز نہ آئے اور بعض بعض تم کو ٹوکا تمہاری غلطیوں پر ٹوکا تو تم نے تنگ آگوں کو قتل ہی کر ڈالا ان کن تو مومنین کہا اگر تم واقعی ایمان رکھنے والے لوگ ہو اور مومن ہو تو پھر بتاؤ کیا یہ مومن کا یہ رویہ ہوتا ہے کہ وہ جن بات جس کو بنیاد بناتا ہے اللہ کے دین کے نزول کے لیے اگر ان کے اپنے اندر ہی وہ دین آیا اور جس شخص جس شخص پر جس عظیم شخص پر آیا جو اللہ کے نبی تھے تو اس نے ان کو ایک وقت آیا کہ تنگ آ کر ان کو خطرے کا ڈالا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اصلاً تم اتباع جو کرتے ہو وہ تم اپنی خواہشات کا کرتے ہو اپنے شرور نفس کا کرتے ہو تمہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ نبی ہے یا نہیں یا نبی آیا تو کس میں آیا بنی عیسائی میں آیا یا کسی اور میں آیا ولاکت جا کو موسا بلبینات اجلا میں جس طرح یہ الزامی جواب جواب دیا گیا نا کہ اگر بنی اسرائیل میں سے آنے والا پیغمبر وہی تمہاری قابل قبول اور قابل قابل اتباع ہے تو پھر تم نے ایسے نبیوں کو قتل کیوں کیا جو بنی اسرائیل میں آئے تھے اسی سلسلے میں دوسری بات یہ فرمائی کہ یہ بتاؤ کہ ولاقت جا اک موسا بنبینات کہ موسا علیہ السلام تم پر واضح دلائل کے ساتھ دلائل لے کر آئے اسے مورزاد بھی ہم مراد لے سکتے ہیں اور تورات میں بیان کیے جانے والے دلائل بھی کہ دیکھو ذرا کہ تم تم نے قدم قدم پر آسائے موسا کے جوہر دیکھے ہیں اس کے عجیب غریب اس کے اظہارات دیکھے اسے ید بیزاق کی چمک بھی تم نے دیکھی اسی طرح بحر قلزم کو دو لخت ہوتے بھی دیکھا اس طرح من و کو تم نے خود کھا کے دیکھا اور برسوں تک کھاتے رہے تمہارے سروں پر ابر کا سایہ کیا گیا ایک چٹان پھٹی تمہارے لیے تمہیں تمہیں پانی مہیا کا نی... یہ ات... یعنی اس سے بھی اور بڑی, بڑی بڑی باتیں تم نے دیکھی اس کے باوجود تمہارا حال یہ ہے کہ تم سم متحسم من بعد ہی کہ جیسے موسیٰ علیہ السلام کو ہی السلام کوہ تور پر گئے تورات ہی لینے کے لیے اور وہاں تیس دن کے بجائے چالیس دن لگ گئے تو تم نے یعنی وہ بھی اللہ کے حکم سے کسی حکمت کے تحت تو تم نے ایجل کو یعنی بچڑے کو معبود بنا لیے اس کے بعد اب اگر اللہ کے یعنی موسا السلام اور بینات کے ساتھ اللہ نے اللہ نے اپنا پیغام اتارا اور کتاب اتاری تم اس پر ایمان لانے کے بجائے تم نے ایجل پرستی شروع کیوں کر دی اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکشی تمہاری فطرت میں ایسی رچ بس گئی تھی کہ جب بھی تمہیں موقع ملتا تھا اس کا اظہار کوئی بغیر نہیں رہتا تھا کہا یہ سب تم نے اس لیے کیا ایجپٹ کو تم نے معبود بنایا اس کے بعد بعن تم ظالمون اور اس کی وجہ یہ تھی کہ تم اصل میں ظلم کرنے والے لوگ ہو یعنی تمہارا کام ہی یہ ہے ظلم کس کو کہتے ہیں وض و فی غیر محل کسی چیز کو وہ مقام دینا جو اس کا مقام نہ ہو یعنی ایجل تو ظاہر تمہارے اپنے گوشت کھانے کا ایک ذریعہ تھا لیکن تم نے اٹھا کر ان کو اللہ کی جگہ بٹھا دی اس کا شریک کر دیا اس طرح تم نے اصل میں ہوئی ظالم کا تم نے ہمیشہ غلط چیزوں کو صحیح جگہ پر صحیح چیزوں کو غلط جگہ پر رکھنے کی کوشش کی ہے تم اس طرح ظلم کا شکار ہوتے رہے ویزا خزنہ میساکر ففانہ فوکمتور اور تمہارا عالم تو یہ ہے کہ جب اللہ نے تمہیں تورات بھی دی تھی اور وہ بھی تمہارے کہنے پر تم نے خود مطالبہ کیا کہ ہمیں کو اصول حیات ملنے چاہیے اور تمہارے کہنے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی اور اللہ نے دعا قبول فرمائی اور کوہ طبعا ان کو بلایا اور وہ, کو وہ تورات کو لے کے آئے لیکن تم نے اس تورات کو قبول کرنے میں بھی سو دفعہ تعمل کیا اور وہ بھی بڑی بڑی, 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 بڑی یعنی کہنا چاہیے کہ بڑے ڈراوے کے بعد اور بڑے جبر کے بعد تمہارے حوالے کی گئی ورنہ تم اس پر بھی ایمان لانے کے لیے تیار نہیں تھے اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تم سے عہد لیا کہ تم اس کتاب پر عمل کرو گے مضبوطی سے اور یہ عہد سے کو آسانی سے نہیں لیا بلکہ ورفانہ فوق و متو جس کا ذکر پہلے بھی گزر چکا ہے کہ تمہارے سروں پر لا کر کوہ طور کو مسلط کر دیا گیا اور تم نے یوں محسوس کیا جیسے ایک چھتری تنی ہوتی ہے اور اگر تم نے انکار کیا تو وہ تمہیں وہ تم پر گر جائے گا اور تمہاری تم تمہاری نسلیں تک تباہ ہو جائیں گی لیکن یعنی اتنی سختی تم پر کی گئی ہے اور تمہیں اس طرح موت کا نظارہ کرایا گیا تب تم نے اس کو قبول کرنے کا وعدہ کیے اور تم سے یہ اتنی کوئی تم... یعنی اتنا کوئی جبر کرنے کے بعد فرمایا خزوم آتے قوت کہ تم ہم... ہم نے جو کوئی تمہیں دیا ہے اس کو پکڑو قوت سے قوت سے پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ انفرادی زندگی میں قوت سے پکڑنے کا مفہوم یہ ہوگا کہ اس کی مخالفت کبھی اپنے طور سے کرنے کی کوشش نہ کرنا اور اجتماعی طور پر قوت سے پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا قانون اس کی بنیاد پر وجود میں آئے اور اس کا جبر ایسا ہونا چاہیے اور اس کی کہنا چاہیے اس کی گرفت اتنی شدید ہو کہ تم کبھی بھی اس کے خلاف سوچ بھی نہ سکو اور اگر کبھی ایسا کرو تو ظاہرہ کو اس کی مخالفت کی سزا تمہیں میں ملنی چاہیے لیکن تمہارا حال یہ تھا کہ ہم نے تم سے کہا کہ اس کو قوت سے پکڑو اور سنو جو کچھ اس کے احکام دیے جا رہے ہیں لیکن تم نے تمہارا جو رویہ رہا تمہارے عمل کا یہ نہیں انہوں نے زبان سے ایسا نہیں کہا ہوگا یہ لیکن تمہارا عمل بولتا رہا قالو سمے نوازنا کہ تم اصل میں یہ کہتے تھے کہ ہاں ہم نے سنا ان احکام کو لیکن ہم نے نافرمانی کی ہم اس پر عمل نہیں کریں گے یعنی یہ نہیں کہ تم نے زبان سے یہ بات کہی ہو لیکن تمہارے عمل کا رویہ یہ رہا کہ تم نے اس کو قبول کرنے کو زمانی حد تک تو کر لیا لیکن عمل کے اعتبار سے تم نے کبھی اس پر اس کو اس کو خود اعتنا نہیں سمجھا ع شربوفی قلوب کفرحم اور اسی دوران تم نے جو ایجل پرستی کی گا اس کی بھی ایک وجہ تھی کہ تمہارے کہ ان کے دلوں میں محبت پلا دی گئی ایجل کی وہ عشربو فی قلوب اور پلائی گئی ان کے دلوں میں ایجل بچھڑے کی محبت یعنی اصل میں ایجل کو تمہارے دلوں دماغ میں اللہ تعالیٰ نے ایسا بنا دیا تھا کہ اس کی محبت تمہارے دل سے نکلتی نہیں تھی اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ کہ تم اللہ کے رسول کی موجودگی میں اور اس کی کتاب کی موجودگی میں تم نے اجل پرستی کا ایجل پرستی کرنے کی ضرورت کر ڈال اور یہ سب کچھ اس لیے ہوا بے ان کے کفر کے سبب سے کہ اگر یہ کفر کا رویہ اختیار نہ کرتے اور اللہ کے احکام کو نظر انداز نہ کرتے اور اس کے احکام کو درخور اعتناز سمجھتے اور واقعتاً اللہ ہی کی اللہ اور ان کو اس کے رسولوں کا اتباع کرتے یہ رویہ ظاہرہ ایمان کا رویہ تھا لیکن تم نے جب اس کے خلاف کفر کا رویہ اختیار کیا تو اللہ کی پھٹکار پڑی تم پر اس نے ایجل کو تمہارے دلوں میں بٹھا دیا اور ایمان کو تمہارے دلوں سے نکال دیا کل بھی سما یا مرکم بھی ہی ایمان کمن تو اللہ فرماتا کہ کیا پیغمبر ان سے کہہ دیجئے کتنی ہے وہ بری بات جس کا تمہیں حکم دیتا ہے تمہارا ایمان اگر یہی تمہارا ایمان ہے کہ بجائے اللہ کی پوجا کے تم ایجل کی پوجا کرو ایک بچڑے کی اور یہ کہ بجائے اس کے احکام کو ماننے کے اس کا انکار کر دو اور عملی طور پر اس کا انکار کرو اور اگر تمہیں کتاب دی جائے تو جب تک تم پر جبر نہ کیا جائے اور تمہیں ڈرایا نہ جائے اس وقت تم اس کو اس کو قبول کرنے سے انکار اور تعامل کرو کہا یہ کہ اگر تم واقعی اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو تمہارا ایمان کتنا برا ہے جو تمہیں ان باتوں کا حکم دیتا ہے پھر آخری آیت میں ایک ایسی بات فرمائی گئی ہے کہ جو ایک طرف تو قرآن کریم کے اعجاز پر دلالت کرتی ہے اور دوسرا اس بات پر کہ یہ, یہ لوگ جو کچھ کہتے ہیں اصل میں ان کا ان کا عمل اس پر نہیں ہے یا ان کے دلوں میں یا ان کے عقائد میں باتیں شامل نہیں ہیں مسئلہ یہ ہمیشہ یہ کہتے رہے ہیں کہ دیکھیے ہم لوگ عمل کی زیادہ پرواہ نہیں کرتے اور ہم سے جو غلطیاں ہوتی ہیں یا ہم غلطیاں کرتے ہیں تو ہمیں اس کا خمیازہ بھگتنے کی کوئی فکر نہیں ہے ہم سمجھتے ہیں کہ آخرت تو یقیناً آئے گی لیکن آخرت میں ہمارے لیے تو آسانی ہی آسانیاں ہیں جنت کی نعمتیں ہمارا مقدر ہیں اس میں اس کا تو سواری ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پروردگار ہمارے ساتھ کو ایسا سلوک کرے کہ جو اپنے ناشکروں کے ساتھ اور نافرمانوں کے ساتھ کیا جاتا ہے اسی کا ہم تو بہر اس کے چہیتے ہیں ہم اس کے انبیاء کی اولاد ہیں اس لحاظ سے ہم اللہ کے محبوب ہیں نہنو احباہ ابنا اللہ واہب باؤ ہم تو اللہ کے بیٹے اور اس کے چہتے ہیں تو ہمارے ساتھ تو ظاہر ہے کہ جہنم بھیجنے کا کیا سوال تو اللہ فرماتا ہے کہ اچھا ایک بات ہے اگر تم واقعی اللہ کے چہتے ہو اور داخل دار آخرت کو تم سمجھتے ہو کہ وہ تو ہے ہی ہمارا کسی اور کا اس میں کچھ حصہ نہیں ہے ایسا نہیں ہے کہ وہاں جا کر نعمتیں ہم سے ہم سے چھوٹ جائیں یا نعمتیں ہم سے روٹ جائیں بلکہ ہم تو وہاں کی نعمتوں کے اصل حقدار ہیں تو اگر ایسی بات ہے تو تم تمنا کرو نا موت کی کہ موت کو چاہو اس لیے کہ جس آدمی کو دنیا کے بجائے دنیا میں تو ظاہر ہے کر سب بہت بھی عیش و عشرت ملے تب بھی جنت کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں ہے لیکن جو لوگ دنیا میں مصیبتوں میں پڑے ہوئے ہیں وہ اگر دنیا میں رہنے پر پھر بھی اصرار کریں اور آخرت کا کبھی نام نہ لیں تو اس کا مطلب یہ آخرت سے ان کو کوئی تعلق نہیں ہے آخرت کے بارے میں ان کو یقین نہیں ہے لیکن تم اگر سمجھتے ہو کہ آخرت تو ہے ہی ہماری تو پھر تم موت کی تمنا کرو کہ موت کے بعد ہی آخرت میں جاؤ گے نا کیونکہ موت کے بعد ایک لمبا عرصہ ہے ریسیپشن کا یعنی برزخ کا اس کے بعد آخرت آئے گی اور آخر میں تمہیں اٹھایا جائے گا تو کہا تم موت کی تمنا کرو کل ان کار الدار دارالآخرات اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے کہ اگر دار آخرت آخرت کا گھر تمہارے لیے ہے اند اللہ خالصہ اللہ کے نزی خالص من دون الناس دوسرے لوگوں کے علاوہ کہ دوسرے لوگوں کے علاوہ وہ ان کو آخرت کا گھر نہیں ملے گا بلکہ آخرت کے گھر کی نعمتیں وہ تمہارے لیے ہیں تو فتمنو الموت پھر موت کی تمنا کرو ان کن تم صادقین اگر تم سچے ہو لیکن ساتھ ہی فرمایا وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ عَبَدًا بِمَا قَدَّمَتَ عَيْدِيهِمْ واللہ علیم بالظالمین مب کر یہ لوگ کبھی تمنا نہیں کریں گے اس کی اس لیے کہ وہ جانتے ہیں بس سبب اس کے کہ جو انہوں نے آگے کما کے بھیجا ہے جو کچھ ان کے اعمال آگے گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ کل کو انہیں کی پاداش میں پکڑے جائیں گے اور ان کا حساب کتاب انہیں دینا پڑے گا واللہ علیم بالظالمین اللہ ایسے ظالموں کو خوب جانتا ہے اور مزید فرمایا کہ ان کی دنیا دنیا میں لمبی عمر پانے کے حرص یہاں تک بڑی ہوئی ہے کہ اس کا مقابلہ تو شاید مشرقین،, مشرقین عرب سے بھی نہیں کیا جا سکتا حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ موت مکمل فنا کا نام ہے کوئی آخرت نہیں آئے گی اور دوبارہ ہم زندہ نہیں کیے جائیں گے اس لیے جہاں یہیں کے غام یہاں کی خوشیاں اصل خوشیاں ہیں اصل غام ہیں اسے جو کچھ حاصل کرنا ہے اسی دنیا میں رہ کر کرنا اس لیے وہ اگر اگر کسی کو یہاں کے دن اچھے نصیب ہوئے ہیں اور وہ عیش و عیشت میں دن گزار رہا تو وہ تو تمنا کرے گا کہ یہ سلسلہ کبھی ختم نہ ہو کیونکہ مجھے تو اسی دنیا میں ہی رہنا ہے اس کے بعد تو کوئی زندگی ہے ہی نہیں تو ان کو تو حریص ہونا چاہیے زندگی کا لیکن وہ بھی اتنے حریص نہیں ہیں جتنے یہ لوگ حریص ہیں والے تو بلا تجنحم آہر صنع سر حیا کہ پہ مخاطب تو ان کو پائے گا لوگوں میں سب سے زیادہ حریص زندگی پر زندگی میں جتنی کی ہرس ان کے اندر پائی جاتی ہے لمبی عمر کا پانے کی اتنی مشرقین مکہ میں بھی نہیں کہ تو ان کو پائے گا لوگوں میں سب زیادہ حریص زندگی پر ومین الشرک اور ان لوگوں سے بھی زیادہ حریص جنہوں نے شرک کیا یعنی مشرقین عرب جو ہیں وہ بھی اتنے حریص نہیں ہیں جتنے یہ لوگ حریص ہیں یا ود و عدد الفاصنا کا ان کا حال تو یہ ہے کہ چاہتا ہے ان میں سے ایک ایک کاش اس کو عمر دی جائے ایک ہزار سال یعنی ایک ہزار سال تو ہم حضور کے زمانے میں کسی کی عمر نہیں تھی لیکن اس کے باوجود یہی عمروں کا تناسب یہی تھا کہ یہ سال ستر اسی اور سو یا ڈیڑھ سو اس سے زیادہ نہیں تو کہا لیکن ان میں سے ہر آدمی یہ خواہش رکھتا ہے کہ مجھے ایک ہزار سال تک کم از کو عمر ملنی چاہیے وما ہوا میں مزاح ہی میں عمر تو ان کی اس غلط فہمی کو دور کیا کہ تم اگر فرض کرو لمبی عمر بھی یہاں پالو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم جہنم کے عذاب سے چھوڑ جاؤ گے وما ہوا مزاحی یعنی نہیں ہے چھڑانے والی عذاب سے این یو عمر یہ بات کہ اس کو لمبی عمر دی جائے کسی کسی کا عمر دیا جانا اور لمبی عمر دیا جانا یہ اس کے عذاب کو ختم کرنے والا نہیں عذاب تو بہرحال جو اس کو اس سے ملنا ہے وہ تو ملکہ ہی رہے گا واللہ بصیر بما یعملون اور اللہ ج... اور ہاں یہ بھی یاد رکھو کہ تمہیں تم چاہے کتنی لمبی عمر گزار لو تو یہ نہ سمجھو کہ لمبی عمر سے اللہ کو شاید کو دشواری پیش آئے گی تمہارے اعمال کے استحضار کی کہ تم سمجھتے ہو نا کہ یہ جو عمر چھوٹی ہے چلیے اگر اولن تو یہ بھی ان کو بات سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ چلیے اگر اس بات کو مان بھی لیا جائے کہ اللہ ان چھوٹی عمر میں کیے ہوئے تمام اعمال کو وہاں محفوظ رکھے گا اور وہ نام عمل کی شکل میں اس کے ہاتھ میں دے دے گا تو اس کے مطابق اس جزا سزا ملے گی تو اللہ جس کی لمبی عمر ہوگی بہت لمبی مسئلہ سو سال بجائے گی ہزار سال تو دس گنا اعمال کا حساب تو بہت مشکل کام ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ یہ مت سمجھو اس لیے کہ واللہ وسیم بما یعملون یہ لوگ جتنی بھی لمبی عمر گزاریں اور اس میں جتنے بھی عمل کریں اللہ ان کو برابر دیکھ رہا ہے یا ایک بات جس کا میں نے جس کی طرف اشارہ کیا تھا وہ یہ کہ اس آیت, آیت میں قرآن کریم کا اعجاز بھی ہے وہ اس طرح کہ اندازہ کریں کہ قرآن کریم نے یہ کہا کہ اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ دار آخرت ہمارے لیے ہے تو پھر موت کی تمنا کریں لیکن ساتھ ہی یہ کہا ولن یہ تمنا ہو ابد ہم بے بتائی دی یہ موت کی تمنا کبھی نہیں کریں گے جانتے ہیں کہ ہم نے آگے اعمال کس طرح کے بھیجے اب دیکھیں نا قرآن کریم کا یہ فیصلہ کن انداز کہ یہ لوگ موت کی تمنا نہیں کریں گے اس کو غلط ثابت کرنے کی کے, کے لیے بڑی آسانی تھی کہ وہ ان میں سے کوئی اٹھتا اور کہہ دیتا کہ ہاں میں موت کی تمنا کرتا ہوں لیکن یہ امر واقعہ ہے کہ قرآن کریم کی یہ آیت نازل ہونے کے بعد سام سون گیا یہود کو ان میں سے کسی آدمی نے یہ کہنے کی جرت نہیں کی اور حضور کا ارشاد ہے اور میں کہ اگر ان میں سے ایک یہودی بھی اٹھ کر یہ دعویٰ کر دیتا کہ ہاں میں مرنے کو تیار ہوں تو اللہ تعالیٰ ان تمام کو موت کی نیز سنا دیتا اور تباہ کر دیتا ان کو لیکن انہوں نے ایسا اس لیے نہیں کیا وہ جانتے تھے کہ اللہ کے رسول کے ساتھ مقابلہ اور اس سے مبارزت یہ ہمیشہ تباہی کا پیش خیمہ ہوا کرتی ہے اب اگر اللہ کے رسول پر یہ کلام اترا ہے اور یقین اللہ کا کلام ہے تو اگر ہم نے اس کی مخالفت کی تو یقیناً ہم موت کا شکار کر دیے جائیں گے تو اس سے معلوم تھا کہ قرآن کریم اللہ ہی کی کتاب ہے ورنہ کسی کتاب کو یا کسی مصنف کو یہ کہنے کی ضرورت کبھی نہیں ہو سکتی کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں کوئی آدمی اگر ایسا کرے گا تو اس کا انجام وہی وہ ہوگا جس کا ذکر میں کر رہا تو یہاں فرمایا کہ یہ لوگ کبھی موت کی تمنا نہیں کریں گے اور واقع انہوں نے موت کی تمنا کبھی نہیں کی تو اللہ تعالی ان باتوں کو قبول فرمائے جو کچھ میں نے کہا ہے مجھے بھی اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب ہو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین